عارف خطرس میرے حسین کا پہلا مریض ہے اس خطرس نے نا پر پھیلا کے اڑان پر کے علی علی کر کے نادر علی پڑھ کے تک دعا مگی مولا حسین بات او دعا مگیے حیدر علی ہی مست کرنا I'm not afraid of the dark.
میرا حسین آکھیا سین انشاءاللہ جیوے جی لو جناب جس گرو دا فیض ہے سارا میرے پاک موتیاں والے شہنشاہ بابا گلاب شاہ مڑیا